اب اس نقطے کو یہاں بیان کر کے میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں، آج دنیا میں 1.5 ارب مسلمان ہیں، وہ کس کیٹیگری میں ہیں بتائیے؟ مومن ہے؟ کہیے نہیں ہے، یا قرآن جھوٹا ہے اور یا یہ مومن ہے. قرآن کہتا انتم الاعلون ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہوگے تو سب سے اونچے تم ہی ہوگے. ہم اونچے ہیں کہ نیچے ہیں؟ 1.5 ارب ہونے کے باوجود ہماری کوئی حیثیت ہے؟ Do we have any position in the committee of nations? Do we have any say in the world affairs? ہمارے وسائل پر ان کا قبضہ ہے، ہماری پالیسیاں وہ طے کرتے ہیں، ہمارے بجٹ وہ بناتے ہیں. حکم آتا ہے پیٹرول کی قیمت بڑھاؤ، حکم آتا ہے بجلی کا ریٹ بڑھاؤ. یہ کیا ہے؟ کیوں ہے دلیل؟ اور اگر خون بہ رہا ہے پوری دنیا میں، صرف مسلمان کا بہ رہا ہے اس وقت. ہو گیا مانند آب ارضا مسلمان کا لہو، 60 سال سے کشمیر میں اور فلسطین میں خون بہ رہا ہے. یہ پچھلے 10 سالوں سے افغانستان میں جو کچھ ہوا، عراق میں جو کچھ ہوا، اس سے پہلے صومالیہ، بوسنیا، چیچنیا، کوسوو، فلپائنز، ہر جگہ مسلمان کا خون بہ رہا ہے. تو معلوم ہوا کہ ہم، یہ میں نہیں کہتا کہ مومن کوئی بھی نہیں ہے، نہ ایک قدر نہیں مومن ہے، لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے جن کی کوئی حیثیت نہیں. 99.9% ریکرنٹ ہم صرف مسلمان، منافق بھی نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے، اللہ کو دھوکہ دینا ہمارے پیش نظر نہیں. بس وہ ایک ریلا چلا تھا، جب فتح ہوئے چلو بھائی اب تو ہم مقابلہ نہیں کر سکتے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، چلو بس اطاعت قبول کر لو. ہمارا کیا ہے بھائی؟ وہ ولادت کی بنا پر ہم مسلمان ہو گئے، ہمارے ماں باپ مسلمان تھے، مسلمان ہیں اللہ وغیرہ. اس سے زیادہ میرے اور آپ کے اسلام کی کوئی حقیقت ہے؟ تلخ باتیں کہہ رہا ہوں میں، لیکن یہ کہ نوارا تلخ تر میزن جو ذوق نغمہ کمیابی، تلخ باتیں کہنی پڑتی ہیں. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد نادا پر کلام نرم و نازک بے اثر.